बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप दोस्तों के लिए, आवाम के लिए, आवाम की इस्लाह के लिए हर रोज़ आपका खादम, आपका दोस्त, आपका भाई अपने दवाखाना के मशहूर व मरूफ कीमती नुस्खे आपको इस चैनल हकीम सुंदरवी में देते हैं। इस चैनल में हम हर रोज़ ये साथ साथ कोशिश करते रहते हैं कि अगर कोई भाई, अगर कोई दोस्त, कोई बहन हमसे किसी भी किस्म की कोई रहनुमाई की दरख्वास्त करता है या कोई रहनुमाई चाहता है तो हम उनको मुकम्मल मालूमात, मुकम्मल रहनुमाई देते हैं। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको आज की ये वीडियो आपको पसंद आए तो ये ज़हन में रखिएगा कि जो भी हम इस चैनल हकीम सुंदरवी में बयान करते हैं, बताते हैं, ये मशहूर व मरूफ और मुजर्रब तरीन नुस्खा जात होते हैं। आज का जो नुस्खा, जिस इलाज के लिए हम आपको इस वीडियो में हाज़िर हुए हैं, ये है कमर दर्द के लिए, हड्डियों की दर्द के लिए, या वो दोस्त जो काम कार करके थक चुके होते हैं, उनको दर्दें बहुत होती हैं, जिस्म थकावट से चूर हो जाता है, उनके लिए हम ये नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। मेरे दोस्तों, ये नुस्खा नहीं, तोहफ़ा है, तोहफ़ा। तो मेरे भाइयों, मैं आज ख़ास करके ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए जिनको कमर में दर्द होता है, उनके लिए ये नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो आपने इस वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, फॉरवर्ड भी करना है, दोस्तों को बतलाना भी है कि अगर आपको किसी को भी कमर दर्द हो तो आपने ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। मैं आपको इस नुस्खे के बारे में मुकम्मल मालूमात दूँ, यानी आपने कौन सी चीज़ इसमें इस्तेमाल करनी है, इसका तरीका इस्तेमाल क्या है, इसके परहेज़ क्या हैं, ये मैं सारी मालूमात आपको दूँ। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो बराए मेहरबानी आप हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मोहतरम नाजरीन, हमारा तारफ़ है तैयबा दवाखाना, कायमशुदा 1998, बेऔलाद अफराद की अजीम इलाज का। मोबाइल नंबर है 0302419692। हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोहतरम नाजरीन, आपने करियाने की दुकान से या आपने करीबी पंसारी की दुकान से ये अज्ज़ाए तरकीबी ख़रीदनी है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। ये देख लें, इसको कहते हैं खशखाश। खशखाश यानी ये पोस्त के डोडे में से निकलती है। कई दोस्त इसको कई तरह पे इस्तेमाल करते हैं, जो हम आपको तरीका बतलाएंगे वो भी एक कमाल का होगा। मोहतरम नाजरीन, आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक एक पाव, आधा किलो, जितनी आपका दिल करे आप खशखाश ख़रीद लें। उसको ये आपने बात ज़हन में रखनी है, इसके अंदर ये देखिएगा कंकरी वगैरह, रेत वगैरह होती है, इसको आपने साफ़ करना है।
جیسے ہی آپ اس کو صاف کر لیں گے پھر آپ نے اس کو جار کے اندر سنبھال کر رکھ لینا ہے۔ تو میرے دوستو، چاہے خواتین ہیں یا مرد ہیں، نوجوان ہیں یا بوڑھے ہیں، میری ان سے گزارش ہے کہ آپ میرے کہنے پہ اس کو کم از کم 1 ماہ استعمال کر لیں یا وقتاً فوقتاً اس کو استعمال کرتے رہیں۔ سال میں 15 دن، 20 دن، مہینہ استعمال ضرور کیجیے گا۔ محترم سامعین، آج میں آپ کو خشخاش کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ خشخاش آپ نے لینی ہے، 1 پاؤ خرید لیں یا آپ 100 گرام خرید لیں، 200 گرام خرید لیں۔ اسی کے مقابل اتنی ہی ہم وزن آپ نے شکر، جو گڑ سے بنتی ہے، گنے سے بنتی ہے، گڑ کے ساتھ جو بناتے ہیں دیسی شکر، وہ آپ نے لینی ہے۔ اگر آپ نے خشخاش 100 گرام لیا ہے تو شکر جو ہے وہ بھی آپ نے 100 گرام لینی ہے۔ اگر آپ نے 1 پاؤ خشخاش لیا ہے تو شکر بھی آپ نے 1 پاؤ لینی ہے۔ آپ نے اس کو اچھی طرح خشخاش کو آپ نے باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ آپ مشین میں باریک پاؤڈر کر لیں، مام دستے میں باریک پاؤڈر کر لیں، تو اس کے بعد آپ نے شکر کو اس کے اندر مکس کر کے اچھی طرح ہاتھ کے ساتھ مام دستے میں یا کھرل میں یا چٹو وٹے میں اس کو مکس لازمی کر لیں۔ آپ نے پھر اس کو جار میں رکھ لینا ہے۔ تو صبح شام کھانے کے آدھا پونا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ بعد آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ، جس میں سونف ڈال کر ابالا گیا ہو، آپ نے اس کو بڑا چمچ ہے تو 1 کھا لیں، چھوٹے چمچ ہیں تو 2 کھا لیں۔ آپ کو خوش ذائقہ، خوش نما لگے گا، مزہ آئے گا اس کو کھانے میں۔ تو اگر آپ کی کمر درد ہوتی ہے، جسم میں تھکاوٹ ہوتی ہے، اگر آپ سارا دن مزدوری کرتے ہیں، تو میرے دوستو آپ اس کو ضرور استعمال کریں۔ جو ہی آپ اس کو استعمال کریں گے، اگر آپ نے کام کر کر کے، سفر کر کر کے تھک چکے ہیں، چور ہو چکے ہیں، تو میرے دوستو اس خشخاش کا 2 چمچ چھوٹے یا 1 چمچ بڑا جو چاول کھانے والا ہوتا ہے، میرے دوستو نیم گرم دودھ کے ساتھ شکر والا جو خشخاش، آپ نے اس میں شکر لازمی ڈالنی ہے، یہ بات ذہن میں لازمی رکھ لیں۔ آپ نے اس کو صبح شام کھانا ہے، 1 ماہ کھا لیں کم از کم، تو آپ کا 1 سال ایسے نکلے گا، آپ کو مزہ آئے گا۔ ساری سال، دن ہے یا رات ہے، صبح ہے یا شام ہے، دوپہر ہے یا رات ہے، آپ کو اپنے جسم میں ایک جنون، ایک سرور سا ضرور آئے گا، اپنے اندر اتنی طاقت اور توانائی آپ کو محسوس ہوتی رہے گی۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے خشخاش پر، تو میرے دوستو آپ نے اس ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، دوستوں کو بتلانا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے، پرانی خشخاش آپ نے استعمال نہیں کرنی، یہ نوٹ ہے، کیونکہ اس سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں وہ علیحدہ ہیں، اس بارے ہم آپ کو یہاں نہیں بتا سکتے۔ میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو، اس نسخے میں جو بھی چیز ہم نے بیان کیا ہے، آپ دوستوں کو فارورڈ ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال درکار ہو تو آپ نے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں سوال کر سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آخر پر جو دوست بیمار ہیں، جو دوست موذی کسی مرض میں مبتلا ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ کسی دوست کو کسی بھی مرض کے معاملے میں کوئی رہنمائی کی ضرورت ہو تو برائے مہربانی آپ ہم سے
اس واٹس اپ نمبر پر جو آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔